بسم الله الرحمن الرحيم. جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ, جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پول اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پول اللہ ہی اللہ. سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے, گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے. ارے سوچتی تو ہوگی دنیا میرے آقا. آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم والأرض ودعاها للأرض. جب کے سرکار تشریف لانے لگے, حور و غلمہ بھی خوشیاں منانے.